अब यहाँ आपको बताएं कि मारूफ ताज रहनुमा नासिर सईद मरहूम की मैयत को मस्जिद अल्लाह अकबर पहुंचा दिया गया है। मारूफ ताज रहनुमा नासिर सईद मरहूम का सफर आखिरत है। उनकी मैयत को उनकी रिहाइश का डिफेंस से मस्जिद अल्लाह अकबर पहुंचा दिया गया है। जब दीदार अता करना ऐसा सब्ज गुंबद वाले मंजूर दुआ करना मैं कब्र रोशन मेरी गुर्बत को लिल्ला जरा करना जब वक्त नजर आए आका दीदार अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حضرات رش کے موقع پر جیب کٹنے کا خطرہ رہتا ہے، اس کا سب خیال رکھیں. اور تھوڑا چار پائی آگے کر لیں، گھومتے جائیں. دعا کا لب ہے، دعا کسی کا ان کے ساتھ کوئی لین دین ہو تو ان کے بھائی نصیر صاحب کی طرف سے یہ اعلان ہے کہ ان سے رابطہ کریں، ویسے کوئی تلخی ہو گئی ہو تو اللہ کے لیے اسے معاف کر دیں. اللہ اکبر کبیر، اللهم اغفر له وسلم. اس کے ساتھ ویٹ بھی ڈال دو. صبر صبر. اللهم اغفر له وسلم، صبر بھی ڈال دو، صبر کی جمیل عطا فرمائے. اللهم اغفر اللهم اللهم اغفر یہاں سے باہر لے جائیں. چلو چلتے جائیں، چلتے جائیں، ہم لوگ باہر نکلتے آتے جائیں. بہت مشکل موبائل ذرا پیچھے کر لیں بھائی. پلیز آپ کے گھر پہ آ جائیں.
ادا کرنا ایسا سبز گنبد والے منظور دعا کرنا میں قبر امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ روشن میری قربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نظر معروف تاجر رہنما ناصر سعید مرحوم کی نماز جنازہ مسجد اللہ اکبر ڈیفنس میں ادا کر دی گئی ہے اور اب ان کی میت کو تدفین کے لیے قبرستان لے جایا جائے گا۔